बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा और आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करने जाएंगे सबसे पहले 27 अक्टूबर ब्लैक डे कश्मीरियों के हवाले से। पूरी दुनिया में आज कश्मीरी बॉर्डर के दोनों साइड LOC के दोनों तरफ, पाकिस्तान में भी और भारत में भी, कश्मीर में भी, जो उनका मकबूजा कश्मीर है जो कि इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर जिसकी हम बात करते हैं, 27 अक्टूबर को ब्लैक डे के तौर पर मनाया जाता है। 1947 में जो कुछ हुआ और उसके बाद जिस तरह भारतीय फौज ने मकबूजा कश्मीर पे कब्जा किया, उस हवाले से इसको स्याह दिन के तौर पर मनाया जाता है। और जुल्म बर्बरियत की एक तवील दास्तान है जो कि इस 77 सालों के हवाले से देखा जाए तो इसमें पिन्हा है, इसमें तवील जद्दोजहद का सिलसिला है। और बल्कि ये सिर्फ 1947 से नहीं, डोगरा राज से भी हम देखें, जब 22 वो लोग जिन्होंने अजान देकर उसको मुकम्मल किया और शहादतें की गई, तो ये तवील कहानी है कश्मीरियों की और पाकिस्तान के हवाले से कि बन के रहेगा पाकिस्तान, और पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और इसके साथ साथ हमारा तुम्हारा रिश्ता क्या, पाकिस्तान से रिश्ता क्या। तो इस हवाले से भी आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। और साथ साथ तहरीक इंसाफ के हवाले से मुल्की सियासत की बात करें तो एहतिजाजी सियासत उनकी कहाँ गई भाई, और उसके साथ साथ बात की जाती है कि ये मांद पड़ने की वजूहात क्या है, क्योंकि इसके अंदर धड़ेबंदी की बात की जा रही है और वो वाज़े तौर पर उस पर हम देख रहे हैं, नज़र आ रही है। और हालिया तरमीम के हवाले से कुछ मेंबरान को भी शोकॉज दिया गया, उसको भी देखेंगे। बेगम या बहनें, यानी कि इस वक्त जो सरबराही या लीड करेगा, कौन करेगा, वो लीडर जो कि इस वक्त मौजूद हैं, या फिर उनकी बहनें या उनकी बेगम साहिबा जिनको जमानत पे रिहाई तो मिल गई है, लेकिन उसके बाद सियासत में अमली तौर पर कौन डोमिनेट करने जा रहा है। फिर साथ साथ क्या तहरीक इंसाफ की सियासी लीडरशिप जो है वो खान साहब की रिहाई के लिए संजीदा नजर नहीं आ रही, ये भी अंदरूनी तौर पर सवाल उठ रहे हैं और ये सवाल उठाए जा रहे हैं उनकी बहनों की जानिब से काफ़ी अरसे से। फिर साथ साथ अगर हम बात करेंगे कि मुल्क की सियासत क्या एवान फील्ड से यानी कि लंदन से ऑपरेट की जाएगी, क्योंकि इसको तनाजुर दिया जा रहा है मियाँ साहब की रवानगी के हवाले से। और सुनीद यही है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी हफ्ते या 1-2 हफ्तों के बाद शायद उन्होंने जाना है लंदन, और उसके बाद की सूरत हाल क्या होगी। साथ साथ 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बात की जाए तो क्या सुकम बाकी रह गए और क्या वजूहात हैं कि 27वीं आईनी तरमीम उसके हवाले से बात की जा रही है कि वो लाने की तैयारी की जा रही है। और उसमें बहुत सारे इदारों के हवाले से, जजेस के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो 26वीं तरमीम के अंदर सुकम बाकी थे उसको देखा जा रहा है। जस्टिस मुनीब अख्तर दोबारा जजेस कमेटी में शामिल, क्या हुकूमत को इतराज़ होगा, हुकूमत चैलेंज करेगी, या उसके अंदर तब्दीलियों की बात की जा रही है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से, उसमें दोबारा कानून साजी की बात की जा रही है। इन हवालों से आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी। हमारे साथ जो मेहमान शुरका हैं उनका तारुफ कराता चलूँ। हमारे साथ मौजूद है उस्मा कारदार, सीनियर रहनुमाए मुस्लिम लीग नून की। खुशामदीद कहते हैं उस्मा साहिबा आपको। स्काइप पे हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर तैमूर मलिक, सियासी रहनुमाए है तहरीक इंसाफ के और सीनियर रहनुमाए। साथ साथ हम बात करेंगे सफदर हुमायूं कुरैशी साहब से, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले सवालात बहुत सारे हैं। बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। एक तो ब्लैक डे के हवाले से मैं चाहूँगा कि सियासी क़यादतें और सियासी जमातें इसके ऊपर अपना मौक़िफ़, सब पाकिस्तानी एक ज़ुबान होकर इस पर बात करते हैं। आज यौम स्याह मनाया जाता है 27 अक्टूबर, उसके हवाले से, और फिर हम सियासत की बात करना शुरू करेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जहाँ तक बात हम कश्मीर की करते हैं तो उस पर बिल्कुल पाकिस्तान की पूरी अवाम, पाकिस्तान की चाहे जैसी भी हुकूमत हो, और पाकिस्तान की सारी सियासी जमातें बिल्कुल मुत्तफ़िक हैं और मुत्तफ़िक होना चाहिए। अब जो कश्मीर, बल्कि हम IIOJK कहते हैं, इलीगली इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर, जी बिल्कुल, तो वो जो टेरिटरी है, और ख़ास तौर पे जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करके, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करके, जो वो अब पिछले 5 साल से डेमोग्राफिक चेंजेस लेके आ रहे हैं उस टेरिटरी के अंदर, कि कल को चल के अगर UN के तहत अगर प्लेबिसाइट या एक रेफरेंडम हो भी जाए तो उसका नक्शा और उसका नतीजा ये पहले ही बदल चुके हों। जो वहाँ पे पाकिस्तान के हक में रहने वाले मुसलमान मेजॉरिटी है, उसको वो माइनॉरिटी में तब्दील कर दें, तो डेमोग्राफिक चेंज जो काफी अरसे से जारी है, जिसमें सैनिक कॉलोनी, पंडित कॉलोनी, उसके अलावा डोमिसाइल राइट जो दिया गया लाखों अफराद को जो गैर कश्मीरी हैं उनकी आबादकारी, और बहुत कुछ किया जा रहा है जो कि पूरी दुनिया के सामने है। बिल्कुल ठीक है, मैं इस पे मौक़िफ़ लूंगा उस्मा कारदार साहिबा आपसे, आप कैसे देखती हैं इसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ब्लैक डे सिर्फ कश्मीरियों के लिए नहीं है, ये ब्लैक डे हमारे लिए भी है और पूरी दुनिया के लिए भी ये एक ब्लैक डे है।
اس وقت دنیا کی سب سے بڑی جیل جو ہے اس کو انڈین آکوپائڈ کشمیر میں آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں پہ فنڈامنٹل رائٹس ٹوٹلی سلب کر دیے گئے ہیں. 7 لاکھ جو ہے فوج بٹھائی ہوئی ہے مودی سرکار نے وہاں پہ. اور اس وقت میرے خیال میں جو ظلم کی داستان وہاں رقم ہو رہی ہے وہ یا آپ کو ادھر ملے گی یا آپ کو غزہ میں ملے گی. ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمیشہ کھڑے رہیں گے. میرے خیال میں یہ ایک پوری دنیا کا، خاص طور پر یونائٹڈ نیشنز کا ایک بہت بڑا فیلئر ہے کہ وہاں پہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہے ہیں اس کا وہ ابھی تک سد باب نہیں کر سکے. ایک ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ ہے جو ابھی تک ان سے جس کا کوئی نتیجہ خیز اس کا کوئی حل نہیں نکلا. حالانکہ جو یو این ریزولوشنز تھیں وہ صاف کہتی ہیں کہ جی پلیبسائٹ وہاں پہ کروانا لازم ہے. نو ڈاؤٹ بالکل صحیح کہا آپ نے. اور یہ وہ ان کی جو پلیبسائٹ اور حق خود ارادیت ہے جس پہ دونوں ملکوں نے مشترکہ جو ہے وہ سائن کیا ہوا ہے. لیکن جو اسپیشل سٹیٹس انہوں نے ختم کیا، یہ ان کی جو شفاف ان کی جو شکل ہے اور جو اصل چہرہ ہے وہ پوری دنیا کے سامنے کھل کے آ گیا ہے کہ یہ وہاں پہ کسی قسم کا انہوں نے نہ وہاں پہ کشمیر میں لوگوں کو سکھ یا چین کا سانس لینے دینا ہے، بلکہ ان کو سلولی اینڈ گریجولی یہ مائنورٹی میں تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں تو یونائٹڈ نیشن سے یہ بھی سوال پوچھوں گی کہ اگر آپ ساؤتھ سوڈان، ایسٹ تیمور کو آپ آزادی دلوا سکتے ہیں تو پھر کشمیر پہ آپ کی کیوں نہیں نظر؟ بہت بڑا سوالیہ نشان. اتنے کمزور ہو گئے. جی بالکل، یونائٹڈ نیشن کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان. وہاں نہیں نظر آتا کہ وہاں پہ کس طرح یہ خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. تو میرے خیال میں یہ لمحہ فکریہ ہے اور یہ ان کی آزادی کی جدوجہد جو ہے یہ 75 سال ہو گئے ہیں لیکن یہ اس میں کمی نہیں آ رہی. وہاں پہ آپ جو بھی جوان شہید ہوتے ہیں ان کو پاکستان کے جھنڈے میں لپیٹ کے بچایا جاتا ہے. تو وہ جو ہمارا رشتہ ہے، ایک محبت کا رشتہ ہے، وہ دن بدن بڑھ رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی کشمیر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ بنے گا. اسی لیے انہوں نے ایک پپٹ گورنمنٹ لا کے عمر عبداللہ کے نیچے انہوں نے قسم کے الیکشنز کروائے ہیں اور وہ کوئی مطلب وہاں پہ اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہے اور نہ کوئی اس کو ماننے کو تیار ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن ضرور آئے گا جب یہ ساری ان کا جو ظلم اور یہ جو ناانصافیاں کر رہے یہ ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. جی میں آگے بڑھوں گا. صفدر ہمایوں صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ اس حوالے سے، کیونکہ آپ کا جو وہاں کی کمیونٹی ہے، باہر کی کمیونٹی، ان سے براہ راست آپ کا تعلق بھی ہے، اور اس خاص طور پہ دن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور اظہار یکجہتی کے لیے ہم بات کرتے ہیں کشمیریوں کے ساتھ تو پھر بات وہی آتی ہے بلیک ڈے جو ہے صرف جس طرح عظمیٰ صاحبہ نے کہا کشمیریوں کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے اور پوری دنیا میں موجود کشمیری اور پاکستانی یہ سب اس کو اسی طرح مناتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے کہ بلیک ڈے کے حساب سے آج جو پاکستان ایمبیسی میں نیو یارک میں ایک سیمینار ہو رہا ہے اور آج سنڈے کا دن ہے اور آج اس وقت پاکستان میں تو رات پڑ گئی ہے لیکن نیو یارک میں دن ہے. آج یونائٹڈ نیشن کے سامنے کشمیریوں کا ایک بہت بڑا جو ہے نا جو ان کا احتجاج ہوگا کشمیر کے بلیک ڈے کے حوالے سے، اور پاکستان ایمبیسی میں اسی طرح کا سیمینار ہو رہا ہے. سب سے پہلے کہ پاکستان کی اوورسیز کمیونٹی جو ہے یا پاکستان میں رہنے والے بسنے والے جتنے پاکستانی ہیں وہ اس پیج پر سارے اکٹھے ہیں کہ واقعی کشمیر میں جتنے بہن بھائی ہیں ہمارے ان پر بے تحاشا ظلم کیا جا رہا ہے. اور سب سے پہلے ہمارے قائد عوام سے لے کر آج تک دیکھ لیں، قائد عوام نے بھی کہا تھا کہ ہماری پارٹی کا جو سلوگن ہے، جو بنیاد ہے، وہ کشمیر کے ایشو سے شروع ہوتی ہے. اس کے بعد محترمہ نے بھی جب بھی اس کے گاندھی قائد اعظم نے شہرت کہا تھا اپنا کشمیر کو، قائد اعظم وہاں سے شروع کر لیتے ہیں. قائد عوام کی بات کا ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ ہماری پارٹی کا بھی سلوگن یہی ہے کہ ہم نے کشمیر کا، یہ ہماری پارٹی کا مینوفیکچر جو ہے نا وہ بھی یہی ہے. ان کی شورا آفاق تقریر جو ہے یونائٹڈ نیشن کے اندر انگا کی سپیچ تھی جب انہوں نے وہ تقریر اپنی پھاڑی تھی، ایجنڈے کو پھاڑا تھا، کو بچر کہا تھا. جی بالکل بالکل ایسے ہی. یہی میں بات یہی کہنے لگا تھا کہ مودی ایک بچر ہے. اس نے اسی طرح بچرازم کو شروع کر کے
اس نے نام نہاد الیکشن کروائے، لیکن اس میں کیا ہوا، بی جے پی اسے منہ کی کھانی پڑی. اور آج دیکھیں چاہے جو کچھ مرضی بھی ہے، اس نے 7 لاکھ انڈین آرمی کو ادھر بٹھا کے رکھا ہے، لیکن ہمارے جتنے بھی کشمیری بھائی ہیں شہید ہوتے ہیں تو انہیں پاکستان کے پرچم پر ان کو لپیٹ کر دفنایا جاتا ہے. تو میں سلوٹ کرتا ہوں ان بہنوں اور بیٹیوں کو سلوٹ کرتا ہوں، ان بھائیوں کو سلوٹ کرتا ہوں تو جو اس وقت 7 لاکھ فوج کے سامنے کھڑے ہیں اور پاکستان بنے گا، کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگاتے ہیں. پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ. بلیک ڈے ہے. سید علی گیلانی مرحوم کو جن کی شہادت ہوئی، جی بالکل، جو ان کا نعرہ تھا اور آخری وقت تک انہوں نے جو بات کی، اور یہ وہ ایک عزم جسے کہتے ہیں نا کہ اظہار کی بات کی جاتی ہے، جو پاکستان سے رشتے کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، جس کا اظہار آپ لوگ بھی کر رہے ہیں. اس میں ایک میں بیرسٹر صاحب آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا کہ ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ ہو کے ہماری ساری سیاسی قیادت کو، قائدین کو اور پورے پاکستانیوں کو، کیونکہ اس مقصد میں نہ سیاست ہے، نہ اس مقصد کے پیچھے کوئی لسانیت ہے، نہ کوئی اس کے اندر کوئی نمبر گیم ہے، اس کے اندر ہم سب کو ایک آواز کے طور پہ آگے بڑھنا ہے. بالکل جی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جیسے کہ شاید آپ کو پتا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ممبران جو ہیں پارلیمان کے، وہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں جو متعلقہ کمیٹیز ہیں ان کے ممبر ہیں، ان دوسری جماعتوں کے لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل اس کے اوپر ہم اکٹھے مل کے بات چیت بھی کر رہے ہیں، بیکاز وہ ایک قومی مفاد کی بات ہے، سیاست سے بڑھ کر بات ہے. میں بطور ایک بین الاقوامی قانون کے ایکسپرٹ کے طور کے اوپر، ہم کشمیر کے اوپر ظاہر ہے بالکل بحث کرتے ہیں اور انٹرنیشنلی آواز اٹھاتے ہیں، قانونی سرکلز میں اٹھاتے ہیں، عدالتی سرکلز میں اٹھاتے ہیں، اور یہ اٹھاتے آ رہے ہیں بہت دیر سے. سو بالکل اس کے اوپر کرنا چاہیے. پاکستان کو کشمیر کا کسی طریقے سے بھی اپنا موقف جو ہے وہ نہیں چھوڑنا چاہیے. ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے ہم کیا آئینی قانونی طور پہ کر سکتے ہیں کشمیر کے لیے. ہم نے 26ویں امینڈمنٹ ابھی کی، سیاسی مقاصد کے لیے کی، جو نظر آ رہا ہے عدالتی دکھایا یہ گیا کہ جی عدالتی اصلاحات کے لیے کی جا رہی ہے. بہرحال سیاسی مقاصد کے لیے یہ سب کچھ ہوا، لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ضروری ہے. تیمور صاحب ہم بین الاقوامی سطح پہ لابنگ جب کرتے ہیں، میں صرف آپ کی جماعت کو نہیں کہوں گا لیکن حالیہ اس کا مظاہرہ تو آپ کی جماعت کی جانب سے ہو رہا ہے، ہم کشمیر پہ کیوں نہیں کرتے؟ جب ہماری حکومتیں ہوتی ہیں یا حکومت نہیں ہوتی ہے تو اس کے لیے اگر ہم لابنگ کرتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں، قائدین یا پھر جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ کیوں نہیں کشمیر کے اوپر اور انٹرنیشنلی اپنے قومی سلامتی کے امور کے اوپر لابنگ کرتے ہیں. اپنی ذات، اپنی پارٹی کے حوالے سے ضرور کر لیتے ہیں. ہمیں بالکل کرنی چاہیے جی. اور میں جیسے کہہ رہا ہوں، میرے جیسے لوگ اپنے انفرادی طور کے اوپر تو بالکل کرتے ہیں اور اٹھا رہے ہیں، پارٹیز نے بھی اٹھایا ہے. آپ اگر یہ کہیں انٹرنیشنل لابنگ کی بات کروں بھائی، آپ میرا مقصد سمجھ رہے ہوں گے. جی بالکل. لیکن آپ کے خیال میں عمران خان صاحب نے، باقیوں نے جتنی آواز اٹھائی ہے، وہ اقوام متحدہ کا فورم ہو، چاہے انٹرنیشنل باقی ادارے ہوں، انٹرنیشنل فارن گورنمنٹس ہوں، سب کے ساتھ جتنی کشمیر کے لیے آواز بلند کی، میرے خیال میں ماضی قریب میں اس کی مثال نہیں. میں مزید آگے بڑھوں گا اور نیکسٹ راؤنڈ میں بات کریں گے. ہم سیاست کا آپ نے بات چھیڑ دی تو اس کے حوالے سے 26ویں آئینی ترمیم، 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے آمد کے ذکر ہے، پھر اندرونی طور پر سیاست میں کیا کچھ ہو رہا ہے اس پہ بات کی جائے گی. میں لیتا ہوں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں نیوز ون ٹونائٹ میں. بڑھیں گے آگے، کچھ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں کہ جس پہ بحث و تذکرہ دوبارہ چھڑ چکا ہے. اب بات یہ آتی ہے کہ اس کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی؟ کیا 26ویں آئینی ترمیم کے اندر کچھ حکم باقی تھے؟ اور جب ہم بات کرتے ہیں کچھ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے، ججز کی تعیناتی اور کمیٹیز کے حوالے سے، تو پھر وہ بات وہیں پر اس میں آگے کھڑی ہو گئی ہے. کیونکہ کچھ یہ بھی بات ہو رہی تھی کہ کچھ ایک جو رائج الوقت اصول کے بنیاد پہ کسی ادارے کے آئینی سربراہ کے حوالے سے جب بات کی جاتی ہے یا سربراہ کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو جب وہ سپرسیڈ ہو جاتے ہیں اور ان سے جونیئر آ جاتے ہیں تو جو سینئر ہوتے ہیں وہ حفظ ما تقدم کے طور پر اور روایت کے مطابق ریزائن کر جاتے ہیں. تو ججز کے حوالے سے بھی یہ گفتگو کی گئی اور کی جا رہی ہے. میں سوال کرنا چاہوں گا سب سے پہلے تیمور صاحب آپ سے. آپ یہ بتائیے گا کہ جب ہم بات کرتے ہیں 26ویں ترمیم کے حوالے سے تو ایسے حکم اس میں باقی ہیں جو کہ ابھی ڈسکس کیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ بھی شنید ہے کیونکہ مولانا صاحب کی اور بلاول صاحب کی ملاقات بھی ہو چکی ہے، اور شنید ہے کہ 27ویں جو آئینی ترمیم ہے وہ آئے گی. فیصل واڈا صاحب بھی اس پہ بیان دے چکے ہیں. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی دیکھیں، یہ آئینی ترمیم جو انہوں نے پہلے کی، اس میں انہوں نے اپنے حساب سے بھی غلطیاں کر دی ہیں، اور وہ غلطیاں آہستہ آہستہ سامنے نکھر کے آ رہی ہیں.
تو مجھے لگتا ہے کہ یہ 27ویں آئینی ترمیم کی جو بات کر رہے ہیں پہلے تو اپنی غلطیاں درست کرنے کی کوشش کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو ایک تاثر ملتا ہے کہ یہ اس درستگی میں شاید عدلیہ کے اور مزید ہاتھ باندھنے کی بھی کوشش کریں گے اور شاید دوبارہ ایک الگ آئینی عدالت کی طرف جائیں جو کہ کسی بھی طریقے سے قابل قبول نہیں ہونی چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ ان کو شاید یہ خیال تھا کہ یہ جو سپریم کورٹ کے جو معاملات ہوں گے وہ شاید کسی اور طرح چلیں گے کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر شاید ریزائن کر دیں گے, کمیٹیز کا حصہ نہیں بنیں گے. تو کیا ان کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے؟ میرا سوال ہے, آپ خود بھی اس پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں, تو آپ باقی جو ہمارے اداروں کے سربراہ جب منتخب ہوتے ہیں, جب جونیئر آتے ہیں تو سینئرز جو ہیں ان کو سپرسیڈ ہوتے ہیں تو وہ ریزائن کر جاتے ہیں, تو کیا یہ ادارہ بھی ان تمام اداروں سے بالاتر ہے کیا؟ مطلب کیا وہاں پر جو چیفز لگتے ہیں تو کیا ان کی جو ایک کوالیفیکیشن ہوتی ہے یا ان کا پوٹینشیل جو ہوتا ہے کیا وہ باقیوں سے کم ہوتا ہے کیا؟ تو ججز میں بھی یہی معیار ہونا چاہیے نا پھر. دیکھیں بڑا فرق ہے یہ کسی اور ادارے کے اندر. ایک تو بیوروکریسی میں ایسا بالکل نہیں ہوتا. وہاں بیوروکریسی میں تو آپ کو پتا ہے جن کی تعیناتی اور تبادلے تو ہوتے ہیں بھائی, کیسے بات کر رہے ہیں آپ؟ نہیں, ٹرانسفر تبادلے ہوتے ہیں لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی چیف سیکرٹری بن جائے یا ہر کوئی سیکرٹری انٹیریئر بن جائے. سو جہاں تک بات ہے بھائی کتنے ہی مواقعوں پہ بیرسٹر صاحب میں تھوڑی سی آپ کی تصحیح کر دیتا ہوں کہ جو 19ویں یا 19ویں یا 20ویں میں ہوتا ہے وہ 21ویں والے کو سپرسیڈ کر کے اس کو بنا دیا جاتا ہے سیکرٹری, تو وہاں پہ تو ہم نے یہ چیزیں نہیں دیکھی. نہیں, اور بالکل وہ ریزائن کوئی نہیں کر رہے ہوتے لوگ, لیکن میں آپ کو سائڈ لائن ہو جاتے ہیں نا, سائڈ لائن ہوتے ہیں لیکن دوبارہ پھر ان کے بدل بھی جاتے ہیں. وہ بیوروکریسی ہے, اس میں ان کا وہ ادارہ نہیں ہے اس طرح. ہم عدلیہ کی بات کر لیتے ہیں جی. عدلیہ میں دیکھ لیں, اب اگر لاہور ہائی کورٹ میں ایک کسی کو چیف جسٹس لگایا گیا, اگر وہ سینئر موسٹ نہیں تھے یا نہیں ہیں, تو اس کا یہ تو نہیں ہوا کہ باقی ججز نے ریزائن کر دیا. میں آپ کو ایک سپریم کورٹ کا اور ہائی کورٹ کا ایک اور واضح فرق بھی باقی اداروں سے سمجھاؤں کہ سپریم کورٹ میں ایک چیف جسٹس کی جو عدالتی طاقت ہے اس میں اور ایک دوسرے جج آف سپریم کورٹ کی عدالتی طاقت میں کوئی فرق نہیں ہے. ایڈمنسٹریٹو پاورز کچھ حد تک مختلف ہیں اور زیادہ ہیں ظاہر ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی, لیکن جہاں تک عدالتی معاملات ہیں جو فیصلہ ایک سپریم کورٹ کا اور جج کر سکتا ہے وہی فیصلہ نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ چیف جسٹس آف پاکستان کر سکتا ہے. بیرسٹر صاحب اس میں بہت طویل بحث ہو سکتی ہے. میں اپنی ایک ادنا طالب علم کی حیثیت سے کچھ قانون کو ہم نے بھی پڑھا ہے, بہت سارے ہمارے اپنے حلقہ باب میں ایسے لوگ ہیں جو ججز بھی ہیں, وکلا بھی ہیں, لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا ججز کی جو ایک کمپیٹنسی ہوتی ہے اس کے اندر کوئی فرق ہوتا ہے, اور کیا آئینی عدلیہ یا بینچ بنانے کے لیے یا عدالت بنانے کے لیے جب بات کی جا رہی تھی تو اس میں تو سب کو اگر گیج کیا جائے یا ان کا موازنہ کیا جائے تو ایکسپرٹیز تو کسی کے پاس بہت سارے ایسے ججز ہیں جن کے پاس ایکسپرٹیز نہیں ہے اس حوالے سے, اور وہ اگر سینئر ہیں تو ان کی جب ایکسپرٹیز نہیں ہے تو وہ کیا کریں گے. تو یہ بہت سارے سوالات پیرلل چل رہے ہیں, صرف آپ کا موقف اس کو نہیں دیکھا جن کو نظر انداز کیا گیا ان کی تو بلکہ ایکسپرٹیز ہے ان معاملات کو دیکھنے کی. سو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو آئینی بینچ بنتے ہیں, جو یہ ایک جوڈیشل کمیشن آف پاکستان بنائے گا, ان کے نام دے گا, تجویز کرے گا, تو اس میں کن کے نام آتے ہیں. کہ آپ نے بڑا اچھا سوال, بڑا اچھا نقطہ اٹھایا ہے کہ کیا وہ جج صاحبان ان موجودہ سپریم کورٹ کے ججز میں سے جن کا کانسٹیٹیوشنل آئینی معاملات کو دیکھنے کا ایکسپیرینس ہے ہائی کورٹ میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی, کیا ان کو بینچ میں شامل کیا جائے گا, یا پھر وہی ہم خیال بینچ کی جو ایک بات ہے کہ حکومت کو لگتا ہے کہ جو ان کے طرح کے فیصلے دینے جن کے زیادہ متوقع ہیں ان کے پچھلے فیصلوں کی بنیاد کے اوپر ان ججز کو کہ مشتمل آئینی بینچ بنایا جائے گا. بڑا عظما صاحب آپ سے اس سوال کو آپ کی طرف ٹاس کروں گا, اور یہی سوال آپ سے کروں گا کہ ایک تو 26ویں ترمیم میں کیا ایسی چیزیں رہ گئی تھی جو 27ویں کی شنید ہے, اور دوسرا اگر ہم بات کرتے ہیں ججز کی کمپیٹنسی کے حوالے سے, اور جو سینئرز ہیں ان کو تو مطلب خاص طور پہ تمام اداروں کی طرح جب جونیئر سپرسیڈ کر جاتے ہیں, وہ سپرسیڈ ہو جاتے ہیں تو ریزائن کر دینا چاہیے, یہ بھی بات کی جا رہی ہے. دیکھیں جو 26ویں آئینی ترمیم ہے وہ جب شروع میں اس کا مسودہ آیا تھا تو اس میں کم از کم کوئی 55 to 60 ان کی شکیں تھیں. پھر اس کے بعد وہ حکومت نے, اور ہماری اتحادی پارٹیز ہیں, ہم لوگ چونکہ جمہوری لوگ ہیں, ہم نے کہا کہ نہیں, ہم نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے اور سب سے مشاورت کے بعد ایک متفقہ ہم آئینی ترمیم لانا چاہ رہے ہیں. تو اس کے لیے پھر ہم نے ظاہر مولانا صاحب کو آن بورڈ لیا. ایک پارلیمانی کمیٹی بنی تھی جس کی تقریباً 10 کے قریب میٹنگز ہوئیں,
اس میں تمام جماعتیں شامل تھیں بشمول PTI کے، اور انہوں نے ہر ایک نے یہ مسودہ جو تھا اس کو ڈسکس بھی کیا، اور کچھ لے کچھ دے، کوئی آپس میں ایک کنسنسس پہ پہنچ کے نہیں آپ کا یہ تھوڑی سی وضاحت کر دیں، لے اور دے کیا مطلب ہے آپ کا؟ کیا حصہ برائے جسہ؟ لے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ جی کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ وہ اگری نہیں کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کانسٹیٹیوشنل بینچ ہو. نہیں بھام تھا آپ کے جملے میں، میرا تھوڑا سا کلیئر کرنا چاہ رہا تھا. تو پھر جو حکومت اور پیپلز پارٹی وغیرہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، آپ کی ہم جو آپ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں ہم اس کو شامل کر لیں گے. تو اب اس میں صرف 26 تھیں. یہ جو آپ کی 26ویں آئینی ترمیم جو پاس ہوئی ہے، اس میں صرف 26 شکیں رہ گئی تھیں، بقایا پینڈنگ میں ڈال دی گئی تھیں. تو بقایا جو ہیں اب وہ اور پینڈنگ میں جو ہے، اور 27ویں میں آئیں گی بہت ساری پبلک انٹرسٹ کی چیزیں ہیں، جیسے FIR کا جو طریقہ کار ہے اس کو کیسے بہتر کیا جائے، اور کوئی اس طرح سے مطلب ہے کہ چیزیں ہیں جو کہ مختلف پبلک. جی عظمیٰ صاحبہ میں معذرت میں آگے بڑھوں گا، تھوڑا سا ٹائم کم ہے، میں چاہتا صفدر صاحب سے بھی اس کا آؤٹ پٹ لے لوں، تھوڑا سا انپٹ ان کا مل جائے مجھے. صفدر صاحب یہی سوال میں آپ کی طرف لا رہا ہوں. 2 سوال ہیں جن کو جوڑ کے میں نے سوال کیا، 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم، اور اس کے بعد ججز کی ریٹائرمنٹ کے بعد ریزائن دینے کی بات، جو ایک اداروں کے حوالے سے ایک بات کی جاتی ہے کہ سپر سیڈ ہونے کے بعد لوگ ریزائن کر دیتے ہیں. سب سے پہلے میں تو پوری قوم کو 26 امینڈمنٹ جو ہوئی ہے اس چیز پر میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ جو 26 امینڈمنٹ ہے یا جو جوڈیشری کا جو نظام تھا اس میں بہت زیادہ برڈن تھا. تو یہ آج سے نہیں تھا. آپ دیکھیں کہ کافی سالوں سے ہزاروں کیسز ہیں جو سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں، اور وہی کیسز اٹھائے جاتے ہیں جو سیاستدانوں کے ہیں یا جو مین سٹریم پر آگے ہیں. اور وہ دیکھیں کہ وہ سارے جو بیچارے جو دیوانی کے کیس ہیں یا سول کے کیس نسل در نسل چلتے ہیں بھائی، نسل در نسل. میں نے کئی ایسے لوگ دیکھے ہیں کہ بیچارے ان کے باؤ اجداد فوت ہو چکے ہیں اور وہ سٹل وہ ان کے کیسز پینڈنگ ہیں. تو یہ ساری چیزیں محترمہ بھی سمجھتی تھی، میاں نواز شریف صاحب بھی سمجھتے تھے. تو اسی سلسلے میں ٹھیک ہے، اس پہ اگریڈ. میں 27ویں کے لیے پوچھ رہا ہوں کہ 27ویں جو آئینی ترمیم لانے کی شنید ہے، کیا وہ 26ویں میں جو چیزیں رہ گئی تھی وہ لائیں گے یا اس میں کچھ اور چیزوں کا اضافہ ہو رہا ہے؟ جی ایسے ہی ہے. ہمارے منسٹر صاحب جو بات کر رہے تھے اس میں میرا خیال کوئی حقیقت نہیں ہے. ہاں، کیونکہ یہ مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ آئینی عدالتیں نہیں بننی چاہیے، اور ہم چاہتے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک بینچ بنا دیا جائے جس میں جو ہمارے ججز ہوں اور ہمارے جو پارلیمان کے جو لوگ شامل ہوں، وہ مل کے جو اس طریقے کے سے جو کیسز ہیں وہ ان کو جو کوئکلی جواب دیجیے گا. جو ججز کے ریزائن کرنے کے حوالے سے سپر سیڈ ہونے کے بعد بات کی جا رہی ہے، وضع کیا گیا ہے اصول کہ جی باقی اداروں میں ایسے ہی ہوتا ہے، تو آپ بھی سمجھتے کہ یہی ہونا چاہیے؟ دیکھیں، میں نے تو تھوڑی سی ہسٹری دیکھی ہے. آپ ہماری جو آرمی میں دیکھیں کہ ابھی جو جنرل عاصم منیر صاحب جب وہ ان کو چیف آف آرمی ٹرائی فورسز کی بات کر رہے ہیں، صرف ایک آرمی کی نہیں، میں تینوں فورسز کی بات کر رہا ہوں. جی ان میں سے دیکھا کئی جونیئر جو تھے، جو سینئر تھے، انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے طریقے سے جو چاہا ان کے دل میں انہوں نے ریزائن کر دیا. لیکن آئی بلیو دیٹ کہ ان کو بھی اگر کئی ججز ہیں ان کو وہ اسپیشلائز ہوتے ہیں دیوانی کیس میں، کئی سول میں کیسز میں ہوتے ہیں، اور کئی جو ہوتے ہیں ان کے کچھ ٹارگٹس ہوتے ہیں وہ میں بھی اچیو کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ ریزائن نہیں کیا. میں اس بات پر تھوڑا سا غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے ملک میں بہت سے اور بھی بہت زیادہ جو قانون کو سمجھنے والے ججز ہیں جو اس وقت پائپ لائن میں ہیں، جو میرا خیال ہے وہ بہتر سمجھ سکتے ہیں، اور جو ریٹائر ہونا چاہیے انہیں ہو بھی سکتے ہیں. اب تو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ان کی تعیناتیاں ہو جاتی ہیں دوبارہ، اس میں جو کہا گیا ہے، اور اس کے بعد جو اصول وضع کیے جا رہے ہیں وہ دوبارہ سپریم کورٹ میں آ سکتے ہیں. جی آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ تھوڑے مہینے پہلے ایک ہمارے چیف جسٹس تھے کہ ان کے بارے میں کچھ سکینڈلز آئے تو انہوں نے ریزائن کر دیا، لیکن وہ بڑے سینئر تھے، ان کا نام بھی آ رہا تھا کہ وہ میں بھی ان کے بعد وہ چیف جسٹس بھی ہوں. لیکن یہ اس طرح کی سارے اعجاز الحسن صاحب کی آپ بات کریں، عطا بندیال صاحب کی بات کریں، اور دیگر جو باقی لوگ تھے بہت سے جنہوں نے ریزائن کیا تھا، ججز ہیں، انہوں نے سمجھ کے، انہوں نے اس چیز کو سمجھ کے کہ میں بھی ان کے آگے آ کے یہ چیزیں
में भी एक्सपोज हो सकती हैं। मज़ाहिर अली नकवी, मतलब ये वो रवायात हैं, ये बात कोई बाइंडिंग फोर्स लॉ अभी तक नहीं बना। हो सकता है आप समझते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम के अंदर ये चीजें भी वाज़ेह हो जाए। और यकीन करें कि ये हमारी जो इस वक्त गवर्नमेंट है, इन की दिन रात मेहनत है। इन मेहनत को मे भी पीटीआई वाले नहीं देख सकते। पीटीआई का तो मैं समझता हूँ ये एक ही मिसाल है कि पूरा लाहौर तक सफर कर लिया, जब कंडक्टर ने कहा कि टिकट दो, उन्होंने कहा जी हमने टिकट नहीं देनी। सारी कमेटियों में भी वो बैठे हैं, सारी जितने भी मुफ्ती अलामा साहब के, मौलाना साहब के साथ हुए या दूसरी कमेटियों में बैठ के तय हुए, उस पर एग्री थे। आई डोंट नो कि फिर वो जाके जब टाइम आया, बैरिस्टर अली जफर साहब के बयानात और उसके अलावा आपके सलमान अकरम राजा साहब के बयानात, तरमीम की तजावीज़ के हवाले से, उसके बाद जो उनकी कमेटी में मेंबर शामिल थे उनके बयानात, वो तमाम चीजें इस चीज के फायदे, लेकिन उसके बाद हमने वोट नहीं देना, ये उनका एक नैरेटिव था। खैर, हम वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा इस पर गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर खुशामदीद। हम बात करेंगे इस वक्त बैरिस्टर साहब आपसे, और बात तहरीक इंसाफ की अंदरूनी इख्तलाफात की बात की जाए, और अभी आगे क़यादत कौन करने जा रहा है, ये भी इख्तलाफ पैदा हो गया है। और ये भी कहा जा रहा है कि जी जो इस वक्त मौजूदा क़यादत है वो बानी के हवाले से कोई संजीदा नहीं, इनको रिहा करवाने के हवाले से। कैसे कहते हैं आप? जी, पहले तो बात ये है कि इख्तलाफात कोई नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमहूरी जमात है, जिसके करोड़ों सपोर्टर्स हैं, और पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा तादाद के अंदर मेंबरान असेंबली और टिकट होल्डर्स हैं। तो अगर कोई ये देखें, बिल्कुल कोई चंद लोगों का इख्तिलाफ राय हो, तो आप उसको कोई ये नहीं कह सकते कि वो कोई बहुत बड़ा कोई मसला है। चंद नहीं, मेरा ख्याल है कि हर दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर आपके बयानात आ रहे हैं। क़यादत लीगल टीम के हवाले से भी बात करें, अगर आप अपनी की वैसी सियासी क़यादत की बात करें, तो हर जगह पे यही नजर आ रहा है। कोई इसको डिसोन कर रहा है, कोई उसको डिसोन कर रहा है, ये तो नजर आ रही। और वो एक फॉरवर्ड ब्लॉक की भी बात हो रही है, जैन कुरैशी और दीगर। कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं हो सकता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ इमरान खान साहब के साथ है, और इमरान खान साहब का जो हुक्म है, अवाम इमरान खान के साथ है। कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बना के देख ले, शौक पूरा कर ले अपना। तो ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं हो सकता। जहां तक बात लीड कौन करने जा रहा है, लीड कौन करने जा रहा है, बेगम साहिबा या बहनें? नहीं जी, दोनों में से कोई नहीं, बिकॉज उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर वो बयानात क्यों दे रही हैं? फिर वो एहतजाज कॉल, जी देखे ना, आप तो नजर आता है, मुकदमात भी बने उनके। इंटरेस्टेड पार्टी सबसे ज्यादा घर वाले होते हैं, किसी भी शख्स के बारे में परेशान सबसे ज्यादा घर वाले होते हैं। तो बेगम और बहनों से ज्यादा अजीज तो कोई नहीं है। और मैं दोनों को जानता हूँ, मतलब बहनों को भी जानता हूँ, बेगम साहिबा को भी जानता हूँ। दोनों बाकायदा परेशान है इमरान खान साहब के लिए, उनकी सेहत के लिए, उनकी जिंदगी के लिए। तो बिल्कुल उनका हक बनता है कि वो अपने इज़हार राय करें। वो चाहे पार्टी पे भी प्रेशर डालें, वो खान साहब के चाहने वालों और सपोर्टर्स पे प्रेशर डालें, उनका एक दर्द है अपना। और दोनों अब तो सारे ही वो जेलें खुद काट के आई हैं, इससे ज्यादा क्या बात हो सकती है। लेकिन उनका सियासत में अमल दखल कोई नहीं है। और मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरे जैसे सियासत में अमल दखल का उनके घर वालों की सपोर्ट आप कहते हैं कि कोई उनका लेना देना नहीं है, जो खान साहब कहते थे कि मेरी फैमिली मेरी सियासत का हिस्सा नहीं होगी। लेकिन अब ये आप बताइएगा कि 26वीं तरमीम जो है उसको चैलेंज करने आप लोग जा रहे हैं। देखिए, 26वीं आईनी तरमीम जो है, ये एक तो ऑलरेडी चैलेंज हो चुकी है, देखते हैं उसमें क्या होता है। बिल्कुल हमने भी लीगल कमेटी ने उसके ऊपर मुशावरत भी की है, चीज़ें भी तैयार की हैं, और आपको बाकी चीज़ें बाद में पता चल जाएंगी। लेकिन असल चीज़ ये है कि जब मामला अब जाते हैं, अब फुल कोर्ट होने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, देखते हैं उसमें क्या मामला आगे चलते हैं। देखते हैं इन्होंने जो आईनी बेंचेस की तश्कील देनी है, उसमें किस किस्म की तश्कील दी जाती है। जब तक आईनी अदालतें बनती नहीं है, तो क्या जिन केसेस के अंदर आईनी सवाल उठाए गए हैं, भाई मन मर्जी तो नहीं बन सकती। जाहिर सी बात है कि हर पार्टी की ख्वाहिश ये होती है कि उसको बेनिफिट मिले और उसकी मर्जी के जज लग जाएं, केस उनकी मर्जी के। ये तो माजी में भी होता रहा। परवेज इलाही साहब की ऑडियो लीक भी हुई जजेस के हवाले से। उससे पहले मैं शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी, जस्टिस क्यूम की गुफ्तगू की बात करूंगा। ये हमेशा से होता रहा है कि सियासी अनक लगा के हर इदारे को देखा जाता है, चाहे वो आर्मी हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो और अदलिया हो। नहीं देखना चाहिए। देखिए, मैं एक वकील और पाकिस्तान में कानून और इंसाफ की बेहतरी चाहने वाला एक आम शहरी पहले हूँ, किसी जमात से मुंसलिक बाद में हूँ। और मैं फिर उस पर वाज़ेह तौर पे कहूँगा, बिल्कुल अमल दखल नहीं होना चाहिए। आप कहते हैं नहीं होना चाहिए, ये पार्टी का मौक़िफ़ है या आपकी पर्सनल राय है, ये बताइएगा आप। ये पार्टी का भी मौक़िफ़। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बनी ही कानून और इंसाफ के लिए है। सारी जिद्दोजहद ही कानून और इंसाफ की है। हम पे अवाम यही कहते हैं। यही बात आती है ना कि लीडरशिप के बयानात में बहुत इबाहम है। आपके कुछ लोग कुछ कहते हैं लीडरशिप
लीडरशिप मेरे ख्याल में कई देखें जिनके पास और तरह के ओहदे होते हैं, वो पब्लिक एक प्रेशर भी होता है, उसके रिएक्शन में भी कुछ कहना होता है, लेकिन अमली तौर पे हम क्या कर रहे हैं, इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं, उनका खानदान क्या कर रहा है, आप उसको देखें। एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। हम तो सारे एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड। आप अदालती निजाम को, जजों का हम एहतराम कर रहे हैं, उनके फैसलों के आगे ही चल रहे हैं। अगर हमारे खिलाफ कोई फैसला होता है तो हम अपील में जाते हैं। ये जेल में जाने से पहले भी खान साहब रोज अदालती पेशे ही भुगताते रहते थे हम जैसे वकीलों के साथ। तो हमारा एक्शन है वो सामने है सारी कौम के देखने के लिए। अगर हम अदालतों पे बिलीव ना करते, बॉयकॉट करके खड़े हो जाते, हमने काजी फायज साहब को भी कहा कि साइड पे हो जाएं, वो नहीं हुए, लेकिन हम उनके आगे पेश होते रहे, अपने एतराजात के बावजूद पेश होते रहे। या तो हमारे एक्शंस कुछ और होते, वो नहीं है। क्या ये प्रेसिडेंट माजी में मौजूद था जो इफ्तिखार चौधरी साहब ने अपने बेटे के हवाले से भी केसेस को खुद सुना और उनको कहा गया क्लैश ऑफ इंटरेस्ट की बात होती है, ये एक मोरल ग्राउंड के ऊपर तो बात की जा सकती है, लेकिन बाइंडिंग कानून नहीं है, तो उस वक्त आप लोग खामोश थे। खैर मैं आगे बढ़ूंगा। उस्मा साहिबा, आप बताइएगा कि आप लोग जिस तरह जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को और जस्टिस मंसूर को शामिल किया गया कमेटी के अंदर, दोबारा आप चैलेंज करेंगे उसको, या कानून में जिसे कहा जा रहा है शुनीद है कि कुछ तब्दीली की जाएगी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से? देखिए जी, ये तो जस्टिस हमारी चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी हैं, ये अब नए सिरे से वो पूरा इसको रीवैम्प कर रहे हैं सिस्टम को, और वो जिस तरह से भी फैसला करेंगे वो कौम के सामने आ जाएगा। और रोज हमें प्रैक्टिस और प्रोसीजर के मुताबिक जो भी लाएअमल है वो हमारे सामने आ रहा है, फुल बेंच का भी आ रहा है। जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल इसकी इम्प्लीकेशंस होंगी वो कौम के सामने आ जाएंगी, क्योंकि वो एक बहुत न्यूट्रल चीफ जस्टिस हैं और वो किसी ग्रुपिंग में बिलीव नहीं करते हैं। मेरे ख्याल में जो भी वो फैसले करेंगे इसी तरीके से करेंगे, वो कौम के मफाद में होगा और पाकिस्तान के और आईन के मुताबिक होगा। अब मुझे एक भी थोड़ा सा कमेंट कर लेने दे मुझे, असल में मैं मुबारक देना चाह रही थी आपके पीटीआई के मेहमान को। कुर्रा जो है वो मुर्शिद साहिबा के नाम निकला है, और कोई सरप्राइजिंग बात नहीं है। लीडरशिप के हवाले से, आप कमांड करने के हवाले से क्या मतलब, किस हवाले से? वो अगली चेयरपर्सन वही है पीटीआई की। आपको पता है 3.5 साल हमने तो देखा है कि उन्होंने पाकिस्तान को चलाया था। जो बानी साहब हैं वो उनके ऊपर बहुत एतमाद करते थे और वो कहते थे कि उनसे ज्यादा उनकी रेड लाइन थी, उनसे ज्यादा पॉलिटिकली जो वो सहवी बंदा कोई है ही नहीं। तो वो मेरे ख्याल में अब इसीलिए कि अपने 2 घर थे उनके यहाँ पे, उस पे बड़ा उन पे पेंट शेंट भी हुआ उनके आमद के लिए, लेकिन वो उन्होंने रुख का केपी की तरफ कर दिया और वहां पे पूरी लीडरशिप की जनाब अब वो मीटिंग्स भी हो रही हैं और उनको वो अहकामात भी जारी किए जा रहे हैं। तो पीटीआई को बहुत मुबारक हो, अब बड़ा जबरदस्त मौकलीन का आपका सारा सिस्टम होगा। लेकिन एक बात है कि अब चूंकि दोनों बहनें भी निकल आई हैं तो एक मीटिंग शायद इधर भी हो जाए, और ये जो छीना झपटी फिर हमें मुझे लगता है कि शुरू होगी, क्योंकि आराम से तो कोई नहीं किसी को। एवान फील्ड के हवाले से बताएं, एवान फील्ड के हवाले से बताएं, क्या कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम वहां से ऑपरेट होगा हुकूमत का? जो जिस तरह हमने शुनीद है कि मरियम साहिबा भी जा रही हैं, बड़े मियाँ साहब तो जा चुके हैं, नवाज शरीफ साहब तो आपको पता है पिछले 21 अक्टूबर के आए हुए हैं, पूरा साल से ज्यादा गुजर गया है। मरियम नवाज साहिबा एक दिन के लिए कहीं नहीं निकली जब से वो सीएम बनी है। तो आपको पता है हम पूरी दुनिया जो है वो जाती है आती है, सारा कुछ होता है। तो अगर वो चले गए तो क्या है, अभी थोड़े दिन के बाद वो वापस भी आ जाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। जाहिर है उनके बच्चे भी हैं वहां पे और कुछ उनका शायद वो उम्र के लिए भी चले जाएं। तो ये तो कोई इसमें कोई इररिलेवेंट, आप समझ लीजिए इररिलेवेंट है ये। क्यों इसको ब्रेकिंग ये तो पूछ लें कि एवन फील्ड अपार्टमेंट हैं किसके, ये पूछ लें आप प्लीज। चलें सर, बैरिस्टर साहब अब तो पुरानी बात होगी, वो तो उनके हक में फैसला भी आ गया। वो पहले जो कुछ हुआ था पनामा के बाद, अब किस किस्से को आप दोबारा छेड़ रहे हैं? आप उसको या तो अपनी हुकूमत के दौरान कर लेते ना फाइनलाइज। मैं बात करूंगा बाइज्जत तौर पे अदालतों से भरी हो गए। आप अपने लीडर का कोई ध्यान दें। अभी फिलहाल सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि वो मलकियत किसकी है, बस ये बता दें क्योंकि ये अपनी तरफ जरा फिक्र। सफदर साहब आपकी तरफ आऊंगा, सफदर हुमायूं कुरैशी साहब, आप बताइएगा कि बिलावल साहब की और मौलाना साहब की फिर मुलाकात हुई है, क्या आप इस बात को इंडोर्स करते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम जो है उसके ऊपर उनको मनाने की कोशिश की जा रही है और हुकूमत इसमें तैयारी कर रही है और इसको लीड भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कर रहे हैं?
माइक आपका अगर आप खोल लें भाई सफदर साहब, आपकी आवाज हमें नहीं आ रही। सफदर साहब, आपने मेरा सवाल सुन लिया? आवाज, जी, थोड़ा सा मुझे दो मिनट का टाइम दीजिएगा, क्योंकि हमारे भाई जो पीटीआई के हैं बैरिस्टर साहब, उनको थोड़ा सा मैं उनका थोड़ा सा सिस्टम थोड़ा सा पीछे लेकर जाऊंगा। ये देखें कि जब इनका पीटीआई को अपनी पड़ती है तो ये इंटरनेशनल अमेरिका में लॉबिंग के लिए वो फर्म भी हायर करती है, उसको हजारों डॉलर्स देती हैं, उसको सिर्फ अपनी जो पार्टी है उसके लिए देती हैं। उनको अपनी वो कश्मीर काज के लिए लॉबिंग करने के लिए ना तो उनको सेनेट में या कांग्रेसमैन जो इतने इस वक्त वो देखें ना कितने 360 जो कांग्रेसमैन है उनमें से 60 को उन्होंने साइन करके इमरान खान साहब के हक में वो एक करारदाद पेश करके लेके, लेकिन उसका कोई फायदा ना हुआ। सर मैं पॉइंट पे आना चाह रहा हूं, प्लीज। ये बात तो अब गुजर गई है ना। मुझे ये बताइएगा कि 27वीं तरमीम के लिए जो मीटिंग हुई है मौलाना साहब की और बिलावल साहब की, आप उसको एंडोर्स करते हैं? बिल्कुल ऑफ कोर्स जो चीजें रह गई हैं जिसमें अभी तक जो एफआईआर का जो जिस तरीके से गलत तरीके से अंदराज हो जाता है और उस पर एक जो इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट जिस तरीके से इन्वेस्टिगेट करता है, वो सारे जो है ना जो कानून जो इस 27, 28 भी आएगी, 29 भी आएगी, उसमें बहुत सी चीजें आप देखेंगे कि वो जुडिशरी के लिए और जो स्पेशली वो, क्योंकि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजल रहमान साहब का उनका एक ही मिशन है। सफदर साहब, ये काम ऑलरेडी पाकिस्तान में हो रहा है कि केसेस चलते हुए के अंदर जो खास तौर पे उसमें प्रोसिक्यूटर होते हैं, जब हुकूमतें तब्दील हो जाती हैं तो उनकी हुकूमत जिनके ऊपर एफआईआर होती है या केस होता है, वो अदालत में जाके बयान देके केस विड्रॉ कर लेते हैं कि इनोसेंट है, हमें इसमें तहकीकात में कुछ मजीद आगे नहीं मिला तो केस खारिज कर दिया जाए। वो तो तरीके मौजूद हैं, वो तो अभी भी पुलिस का ये काम है। वो हमेशा से, जिसे कह सकते हैं ना कि इस काम को इस्तेमाल किया जाता है सियासत के हवाले से भी, तो आम आदमी के लिए ना हो तो और बात है, वो बेचारे अदालतों में रुलते रहते हैं। जी, इसी निज़ाम को बेहतर करने के लिए जो हमारे जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मौलाना फजल रहमान साहब, क्योंकि उनका यही मिशन है कि हम पाकिस्तान की अवाम को सस्ता जो इंसाफ दिया जाए, जो ऐसा इंसाफ दिया जाए कि उनको सालों बाय साल ठीक, सफदर साहब बहुत बहुत शुक्रिया।